बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नमाज इशराक पढ़ने का तरीका क्या है? नमाज इशराक पढ़ने की फ़जीलत क्या है? नमाज इशराक में कितनी रकातें पढ़ी जाती हैं और चाश्त की नमाज का वक्त कब शुरू होता है? इन नमाज़ों की फ़जीलत क्या है? ये नमाज़ें कब शुरू होती हैं? ये तमाम बातें आज की इसी वीडियो में बताने वाली हूँ। उम्मीद है कि अगर आप ये वीडियो मुकम्मल देख लेंगे तो ये तमाम बातें आप आसानी से समझ जाएंगे इंशाअल्लाह। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि ये एक ख़ास नमाज है जो अल्लाह ताला के दरबार में आपकी फ़रियाद को शर्फ कबूलियत बख्श सकती है। जी हाँ, सलातुल अशराक वो इबादत जो दुआ को बुलंदियों तक पहुँचाती है, वो वसीला जो नामुमकिन को मुमकिन बना सकता है। ये एक ऐसी नमाज है जो हाजत रवाई, मुश्किलात के हल और मुरादों की तकमील के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन फरमाई। इसकी फ़जीलत क्या है? ये कैसे पढ़ी जाती है और कैसे ये आपकी ज़िंदगी बदल सकती है? आइए इन सवालात के जवाबात जानने के लिए आगे बढ़ते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि आप दुनिया आखिरत में नाकामी का शिकार क्यों हो रहे हैं? रिस्क की तंगी, मुश्किलात का तूफ़ान, दुआएं बेअसर क्यों लगती हैं? हकीकत ये है कि जब हम अपने खालिक के सामने झुकने से कतराते हैं तो कामयाबी कैसे मिल सकती है? नमाज सिर्फ एक इबादत नहीं है, बल्कि मोमिन और काफिर के दरमियान हद फासिल है। पेराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह तो यहाँ तक फरमाते हैं कि जो शख्स 3 जुमे जानबूझकर छोड़ दे, उसे मुसलमान के कब्रिस्तान में दफन ना करो और उसके घर को आग लगा दो। सोचें, जब नमाज तर्क करने पर ऐसी सख्त वाइद है तो फिर कामयाबी कैसे मुमकिन हो सकती है? लोग वज़ाइफ और अलमियात तो करते हैं मगर नमाज से गफलत बरतते हैं और फिर शिकवा करते हैं कि दुआएं कबूल नहीं हो रही हैं। याद रखें, जब तक आप सच्चे पक्के नमाजी नहीं बनेंगे, कोई वजीफ़ा, कोई अमल, कोई दुआ फ़ायदा नहीं देगी। तो क्यों ना आज ही से सच्ची तौबा करें और नमाज की पाबंदी को अपनी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा बना लें। नाज़रीन, ये खुशनसीबी की बात है कि अगर कोई शख्स फजर की नमाज पढ़कर 2 रकात नमाज अशराक पढ़े तो अल्लाह तबारक व तआला उसको एक कबीरा गुनाह से आज़ाद फरमा देगा। जो शख्स नमाज अशराक पढ़ता है उसे एक मकबूल हज और एक मकबूल उम्रा के बराबर सवाब मिलता है। इसलिए हमें इस नमाज की पाबंदी करनी चाहिए, क्योंकि वो लोग जो नमाज अशराक पढ़ते हैं वो बहुत खुशकिस्मत हैं। उसकी इस नेक बख्ती की वजह से खुदावंद कुदूस हर रोज़ एक मकबूल हज और एक मकबूल उम्रा के बराबर अजर अता फरमाते हैं। ये नमाज शुरू होती है तलुए आफ्ताब के बाद, यानी तलु आफ्ताब के 20 मिनट बाद नमाज अशराक का वक्त शुरू हो जाता है। आप उस वक्त नमाज अशराक पढ़ सकते हैं, यानी फजर की नमाज अदा करने के बाद आप उसी जगह बैठे रहें और ज़िक्र अस्कार करते रहें और उसके बाद जब सूरज निकले तो आप नमाज अशराक और बाद की नमाज़ें पढ़ सकते हैं। नमाज अशराक एक मुस्तहिब नफली नमाज है जो तुलुए आफ्ताब के तकरीबन 12 से 15 मिनट बाद पढ़ी जाती है। नाजरीन, अब आपको बताते हैं कि इसके पढ़ने का क्या तरीका है, तो हम आपको बिल्कुल आसान लफ्ज़ों में बताएंगे। सबसे पहले नियत करेंगे। नियत असल दिल का पुख्ता इरादा है। ज़ुबान से नियत करना ये मुस्तहिब है। आपको हम आसान लफ्ज़ों में नियत बताते हैं। नियत की मैंने 2 रकात नमाज सलातुल अशराक की वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ। यही नियत अगर दिल के अंदर करना चाहें तो और ज़्यादा बेहतर है, लेकिन अगर ज़ुबान से ये अल्फाज अदा करना चाहे तो ये मुस्तहिब है। ज़ुबान से नियत करना मुस्तहिब है, ज़रूरी और लाजिम नहीं। असल नियत दिल का पुख्ता इरादा है। नियत करने के बाद अल्लाह अकबर कहने के बाद हाथ बांध लेंगे। सबसे पहले सना पढ़ेंगे। सना पढ़ने के बाद आउज़ बिल्लाह
پڑھیں گے، پھر بسم اللہ پڑھیں گے، اس کے بعد پھر سورۃ فاتحہ پڑھیں گے، پھر جو سورت آپ کو آتی ہے وہ سورت پڑھیں گے۔ اس نماز کے لیے کوئی سورت خاص نہیں ہے کہ یہ صورتیں خاص ہیں، اس کے لیے پہلی رکعت میں فلاں سورت پڑھیں گے، دوسری رکعت میں فلاں سورت پڑھیں گے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ جو سورت آپ کو یاد ہے آپ وہی سورت پہلی رکعت میں پڑھ لیں اور پھر دوسری رکعت میں دوسری کوئی جو آپ کو اور یاد ہے وہ سورت پڑھ لیں۔ اگر آپ ایک ہی سورت دونوں رکعت میں پڑھنا چاہیں تو پھر بھی کوئی حرج نہیں ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں، نماز آپ کی بالکل درست ہوگی۔ یعنی دونوں رکعتوں میں آپ نے سورہ اخلاص پڑھ لی، آپ کو کوئی اور سورت نہیں آتی تو پھر بھی آپ کی نماز درست ہوگی۔ سورۃ فاتحہ کے بعد ایک سورت ملائیں گے، رکوع اور سجود کے بعد آپ کی ایک رکعت پوری ہو جائے گی۔ دوسری رکعت میں کھڑے ہو جائیں گے، پھر سب سے پہلے بسم اللہ پڑھیں گے، پھر سورۃ فاتحہ پڑھیں گے، پھر کوئی اور سورت ملائیں گے، رکوع اور سجود کے بعد پھر قعدہ میں بیٹھیں گے، تشہد، درود اور دعا پڑھنے کے بعد سلام پھیر دیں گے۔ تو یہ ہے نماز اشراق پڑھنے کا صحیح طریقہ۔ اسی طریقے سے 2 رکعتیں ادا کی جاتی ہیں۔ اس نماز کی بڑی فضیلت اور برکات احادیث میں بیان کی گئی ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے فجر کی نماز باجماعت ادا کی پھر وہ بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا رہا یہاں تک کہ سورج طلوع ہو گیا، پھر اس نے 2 رکعت نماز اشراق پڑھی تو اس کے لیے مکمل حج عمرے کا ثواب ہے۔ گناہوں کی معافی اور رزق میں برکت کا سبب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص سورج کے بلند ہونے کے بعد 2 رکعت نماز اشراق پڑھے اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، چاہے وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔ حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص چاشت، اشراق، ضحیٰ کی نماز کا اہتمام کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے جسم کو تندرست رکھتا ہے اور اس کے روزمرہ کے کاموں میں آسانی پیدا کرتا ہے۔ نماز اشراق کا وقت سورج کے نکلنے کے بعد تقریباً 12 سے 15 منٹ کے بعد شروع ہوتا ہے اور قبل از زوال تک رہتا ہے۔ کم از کم 2 رکعت اور زیادہ سے زیادہ 12 رکعت پڑھی جا سکتی ہیں۔ نماز اشراق ایک عظیم عبادت ہے جو روحانی، جسمانی اور دنیاوی فوائد رکھتی ہے۔ اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل ہوتی ہے، گناہ معاف ہوتے ہیں اور رزق میں برکت نصیب ہوتی ہے۔ اس لیے کوشش کرنی چاہیے کہ اسے اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا جائے۔ نماز چاشت ایک نفل نماز ہے جو سورج بلند ہونے کے بعد اور زوال سے پہلے ادا کی جاتی ہے۔ اسے اشراق یا ضحیٰ کی نماز بھی کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص چاشت کی 12 رکعت پڑھے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک محل بناتا ہے۔ یہ ایک بہت ہی برکت والی نماز ہے جو روزی میں برکت اور گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنتی ہے۔ نماز چاشت، ضحیٰ کی بے شمار فضیلتیں احادیث میں بیان کی گئی ہیں۔ یہ نفل نماز اللہ تعالیٰ کے قریب کرنے والی، گناہوں کی معافی اور رزق میں برکت کا سبب بنتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انسان کے ہر جوڑ پر ہر دن صدقہ واجب ہوتا ہے۔ 2 رکعت نماز چاشت پڑھ لینا ان تمام صدقات کے برابر ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص چاشت کی نماز کو پابندی سے ادا کرے اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، چاہے وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا چاشت کی نماز پڑھا کرو کیونکہ اس میں روزی میں کشادگی ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا چاشت کی نماز کو صرف وہی پابندی سے ادا کرتا ہے جو رجوع کرنے والا اللہ تعالیٰ کا خاص بندہ ہوتا ہے۔ یہ نماز اللہ تعالیٰ کے قرب کا بہترین ذریعہ ہے اور دنیا و آخرت میں کامیابی کے دروازے کھولتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو موت سے پہلے آخرت کی تیاری کی توفیق مرحمت فرمائے اور ہم سب سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔